آقا علیہ السلام نے فرمایا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی، مجھ پر درود و سلام پڑھا کرو. تمہارا درود و سلام پڑھنا مجھ پر، یہ تمہاری زکات ہے. جس طرح زکات کا مال اگر نکل جائے تو بقیہ مال پاک ہو جاتا ہے، اس طرح درود و سلام کثرت سے پڑھ دیا جائے تو سارے اعمال پاک ہو جاتے ہیں. جس طرح زکات مال کو پاک کرتی ہے، اس طرح درود و سلام اعمال کو پاک کرتے ہیں. اور اگر درود و سلام نہ ہو تو عمل بھی پاک نہیں ہوتے ہیں.